खुदावंद यीशु मसीह के पाक और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरे अजीज़ बहनों और भाइयों, आज फिर मैं आपके सामने एक मैसेज लेकर हाजिर हुआ हूँ रूहुल कुद्स के ताल्लुक से, और इसका उन्वान है रूहुल कुद्स इनाम। रूहुल कुद्स एक इनाम है। क्या आपको ये इनाम चाहिए? ज़रूर मिलेगा। आए हम एक हवाला देखें, अमाल दूसरा बाब उसकी 37वीं आयत से 39वीं आयत तक। जब उन्होंने ये सुना तो उनके दिलों पर चोट लगी और पतरस और बाकी रसूलों से कहा, ए भाइयों, हम क्या करें? पतरस ने उनसे कहा, तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तो तुम रूहुल कुद्स इनाम में पाओगे। इसलिए कि ये वादा तुम और तुम्हारी औलाद और उन सब दूर के लोगों से भी है जिनको खुदावंद हमारा खुदा अपने पास बुलाएगा। आमीन। आज के कलाम का उन्वान है रूहुल कुद्स एक इनाम है। रूहुल कुद्स इनाम है, और ये इनाम लेने के लिए हम क्या करें? आपको इनाम चाहिए? जाहिर है, अगर आपको इनाम चाहिए, अगर आप किसी भी फील्ड में इनाम लेना चाहते हैं तो आपको कुछ काम करने होते हैं, कुछ मेहनत करनी होती है, कुछ ना कुछ तो करना होता है ना। इसमें हम ये बताएंगे, हम इसमें आज ये सीखें कि रूहुल कुद्स जो इनाम है हम इसको कैसे हासिल कर सकते हैं। सबसे पहली बात, जब पतरस ने वाज किया तो वहाँ पर लोगों के दिलों पर चोट लगी और लिखा कि उन्होंने कहा, भाइयों, हम क्या करें? यहाँ पर ये एक बात जो आती है कि उनके दिलों पर चोट लगी, कलाम सुनने से चोट लगी। आज हम किस तरीके से कलाम सुनते हैं? आज हमारे दिलों पर क्या चोट लगती है? और अगर लगती है तो उसके बाद हम क्या करते हैं? पहला स्टेप जो है, अगर आप ये लेना चाहते हैं इनाम, जो रूहुल कुद्स एक इनाम है, होली स्पिरिट इज़ अ गिफ्ट। अगर आप ये गिफ्ट लेना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा? सबसे पहले पतरस ने उनसे कहा, तौबा करो। पहली बात, गुनाहों से तौबा करनी है। ठीक है, वो ना किसी को दिखाने की बात है, ना किसी को बताने की बात है, ना कहीं शेखी बगाड़ने की बात है। ये आपका और खुदावंद का, आपका और खुदा का पर्सनल मैटर है, और आपने हलीमी और आजिज़ी से उसके कदमों में आना है और कहना है कि खुदावंद मेरे गुनाह माफ़ कर, मैं गुनाहगार हूँ। और फिर आपने देखना है कि जिन बातों से आपने तौबा की है उन राहों को दोबारा अख्तियार ना करें, और कोई हिम्मत करें और खुदा से मदद मांगें, कहें, खुदावंद मेरी मदद कर, यीशु मसीह मेरी मदद कर। तो पहला, अगर आप ये रूहुल कुद्स का जो गिफ्ट है, रूहुल कुद्स जो एक इनाम है, अगर आप लेना चाहते हैं तो आप अपने गुनाहों से तौबा करें और उसके बाद यीशु के सामने आएं, यीशु को अपना निजात दहिंदा कबूल करें और यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा लें। आमीन। तौबा करें और बपतिस्मा लें। आप इनाम की तरफ अब चल पड़ें। आपके दिल में ख्वाहिश है कि आप रूहुल कुद्स से भर जाएं। ऐसा नहीं होगा कि आप बाईपास करके डायरेक्ट इनाम की तरफ पहुंच जाएं और बीच के सारे स्टेप छोड़ते हैं। ये स्टेप बाय स्टेप काम है, और खुदा जल्दबाजी का खुदा नहीं है। खुदा सालों साल लगा देता, 40-40 साल लगा देता सिखाने के लिए। बियाबान में बनी इसराइल कौम को सिखाने के लिए उसने कितना अरसा लगा दिया। इसलिए खुदा चाहता है, आज आप लोगों के पास टाइम नहीं है, जो कुछ भी है दुनिया के पास टाइम नहीं है, लेकिन कल फिर हम दरवाजे खटखटाएंगे और खुदा के पास टाइम नहीं होगा फिर, जब दरवाज़ा बंद हो जाएगा। अभी दरवाज़ा खुला है, अभी इनविटेशन जारी है। आपको रूहुल कुद्स जो खुदा की तरफ से यीशु मसीह ने कहा था, मैं तुमको एक मददगार बख्शूंगा, जो इनाम है। पतरस ने कहा, तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए तौबा करेगी। पतरस ने कहा, तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए बपतिस्मा ले, तुम में से हर एक तौबा करें, बपतिस्मा लें, तो लिखा, तुम रूहुल कुद्स इनाम में पाओगे। आमीन। आप में से बहुत से लोगों ने तौबा कर भी ली होगी और बपतिस्मा ले भी लिया होगा, और लेकिन अभी तक उनको ये रूहुल कुद्स नहीं मिला होगा। कई लोगों को मैं आगे चल के हम और देखेंगे, क्योंकि सबसे पहले अभी हम बपतिस्मे को स्टडी कर रहे हैं। पहला करंथियों 10वां बाब अगर हम देखें तो यहाँ लिखा है, ए भाइयों, मैं तुम्हारा इससे नावाकिफ रहना नहीं चाहता कि हमारे सब बाप दादा बादल के नीचे थे और सब के सब समंदर में से गुजरे, और सब ही ने उस बादल में और समंदर में मूसा का बपतिस्मा लिया। जो बनी इसराइल कौम समंदर में से गुजरी, वो भी उनका बपतिस्मा माना गया। पाकिस्तान में मैंने एक फैमिली में कलाम सुनाया तो उनके जो बुज़ुर्ग साहब थे वो मुझसे लड़ने लगे, और उन्होंने कहा, वो कैसे, हाउ इट इज़ पॉसिबल कि वो बपतिस्मा गिना गया? तो मैंने कहा, जी मैं तो नहीं ये बात कह रहा, ये यहाँ पे लिखी, आप पढ़ लें
اب آپ یہ پڑھ لیں اور پھر خدا سے پوچھ لیں کہ ہاؤ اٹ از پاسبل. یہ خدا کے پلان، خدا کے کئی بار ہمیں کلام سمجھ نہیں آتا تو ہم لڑنا شروع کر دیتے ہیں، ہم بحث کرنا شروع کر دیتے ہیں. میں یہ کہتا ہوں بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ کمرہ بند کریں، کسی کو نہ پوچھیں، آپ خدا سے دعا میں لگ جائیں، کہیں خدا مجھے یہ بات سمجھا. خدا کا پاک روح آپ کو سمجھا دے گا. بپتسمہ، موسیٰ جب اپنی قوم کو لے کے نکلا، بنی اسرائیل قوم کو تو لکھا وہ بھی ان کا بپتسمہ گنا گیا، ٹھیک ہے. اور پھر پطرس کی پہلا پطرس اور تیسرا باب 19ویں آیت سے 21ویں آیت تک اس میں لکھا ہے، اسی میں اس نے جا کر ان قیدی روحوں میں منادی کی جو اس اگلے زمانے میں نافرمان تھیں، جب خدا نوح کے وقت میں تحمل کر کے ٹھہرا رہا اور وہ کشتی تیار ہو رہی تھی جس پر سوار ہو کر تھوڑے سے آدمی یعنی 8 جانیں پانی کے وسیلے سے بچیں. اور اسی پانی کا مشابہ بھی بپتسمہ یعنی بپتسمہ یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے وسیلے سے اب تمہیں بچاتا ہے. اسی پانی کا مشابہ بھی بپتسمہ، وہ کشتی بھی جو تھی اس کے اوپر بھی پانی تھا، نیچے بھی پانی تھا، دائیں بھی پانی تھا، آسمان سے پانی گر رہا تھا اور چاروں طرف سے، اور وہ ایک مشابہ بنی بپتسمے کا. میرے عزیزو، لکھا کہ خدا تحمل کر کے ٹھہرا رہا. ابھی بھی خدا تحمل کر کے ٹھہرا ہوا، لیکن وقت بہت نزدیک آ گیا ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ اب تیسری عالمی جنگ کا خطرہ جو ہے وہ بالکل سروں پر منڈلا رہا ہے دونوں لوگوں کے. اور رشیا نے اور چائنا اور بڑی بڑی جو پاورز ہیں، یہ جو جنگی ان کے پاس ہتھیار ہیں، ایٹامک ہتھیار ہیں، نیوکلیئی ویپنز ہیں، اگر وہ لڑنے کے لیے تیار ہے، اگر وہ لڑ پڑے تو آپ سوچ سکتے ہیں دنیا کیا ہوگا. اور دنیا تیزی سے اختتام کی طرف جا رہی ہے. اور میرے عزیزو، ایسا نہ ہو کہ اس سے پہلے کہ ٹائم ختم ہو جائے، آپ کو میں ابھاروں گا کہ اپنے گناہوں سے توبہ کریں، یسوع مسیح کے نام سے بپتسمہ لیں اور خداوند یسوع مسیح کے پاس آئیں. اور روح القدس پانے کے لیے، جو روح القدس جو انعام ہے، اس کو پانے کے لیے، اس کے لینے کے لیے اپنے اندر ایک جلتی ہوئی خواہش رکھیں. یہ ایک بہت ضروری بات ہے. کئی لوگ بڑے آسانی سے کہتے ہیں توبہ کر لیے پاجی، ہوں بپتسمہ بھی لے لیا، پر روح القدس نہیں ملیا. بپتسمہ اور توبہ سٹارٹ آپ نے لے لیا ہے، اب آپ نے ایکسرسائز بھی کرنی ہے، دعا کرنی ہے، جلتی ہوئی خواہش رکھنی ہے. اپنے اندر جلتی ہوئی خواہش ہونی چاہیے، جیسے ہمارے اندر اور چیزوں کی جلتی ہوئی خواہش ہے. نوجوانوں کے اندر قیمتی موبائل کے لینے کی خواہش ہے، گاڑیاں لینے کی خواہش ہے، اور مہنگے کپڑے لینے کی خواہشیں ہیں. لیکن روح القدس کے لیے کیا خواہش ہے ہمارے اندر؟ روح القدس کا کیا ہمارے اندر لیول ہے؟ اس کو ریسیو کرنے کے لیے کتنی بھوک اور پیاس ہے ہمارے اندر؟ روح القدس جو انعام ہے، اس کو لینے کے لیے آپ نے توبہ کی اپنے گناہوں سے، بپتسمہ لیا، اور آپ اب جلتی ہوئی خواہش، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے خدا سے کہ خدا تیرا شکر ہو، تو مجھے روح القدس سے بھر دے گا. دیناکرن کہتا ہے جب میں روح القدس کے لیے ٹھہر گیا دعا میں، 7 سال دعا کرتا رہا، میں 7-8 سال. اور خداوند یسوع مسیح خود اس کے پاس آئے اور خداوند نے اس کو برکت بخشی، اور پھر اس نے پوری دنیا میں خدمت کی. میں جب روح القدس کے لیے دعا کرتا تھا، میں بھی اس طرح رات بھر دعائیں کرتا تھا. اور جب خداوند کا پاک روح مجھ پر نازل ہوا تو پہلا ہی جو معجزہ خدا نے کیا وہ کینسر کی پیشنٹ تھی ایک عورت، اس کو خدا نے شفا بخشی. میرے عزیزو، آپ کے اندر جلتی خواہش نہیں تو آپ کو روح القدس کیسے ملے گا؟ کیونکہ آپ کے اندر تڑپ نہیں ہے. یسایہ 44 باب میں لکھا، میں پیاسی زمین پر پانی ڈالوں گا. اصل میں جب پیاس، ہم تو کہتے نہیں کہ ہم پیاس ہیں، ہم تو کہتے نہیں کہ ہمیں روح القدس چاہیے، ہم تو کہتے ہی نہیں کہ ہمیں بپتسمہ چاہیے، ہمیں توبہ کرنی چاہیے، ہمیں انعام چاہیے، کبھی کہا ہی نہیں ہے. یسایہ 44 باب میں لکھا، میں پیاسی زمین پر پانی انڈیلوں گا. اور یسایہ 7ویں باب کی 37ویں اور 39ویں آیت تک اگر ہم پڑھیں، 37ویں لکھا، عید کے آخری دن میں جو خاص دن ہے، یسوع کھڑا ہوا اور پکار کر کہا، اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آ کر پیے، اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آ کر پیے. جو مجھ پر ایمان لائے گا اس کے اندر سے جیسا کتاب میں مقدس میں آیا ہے زندگی کے پانی کی ندیاں جاری ہوں گی. اس نے یہ بات اس روح کی بابت کہی جسے وہ پانے کو تھے. ہاللویا. اگر آپ پیاسے ہیں، آپ کے اندر پیاس ہونی چاہیے، جلتی ہوئی تڑپ ہونی چاہیے. توبہ کر لی، بپتسمہ لے لیا، اور اب آپ کے اندر خواہش ہونی چاہیے جلتی ہوئی، اس کی حضوری میں بیٹھ جائیں، دعا کریں. اور جب یسوع مسیح نے کہا پھر آپ کے کیا ہوگا کہ آپ کے اندر سے ہی ندیاں جاری ہو جائیں گی. آپ سے خدا ایسے کام لے گا کہ آپ لوگوں کو سیراب کریں گے. ہاللویا. اور پھر کیا کرنا ہے؟ جلتی خواہش رکھنی ہے اور مثبت ایمان رکھنا، پازیٹیو فیتھ. یہ نہیں کہنا کہ لو جی بپتسمہ بھی لے لیا ہے گا
तौबा भी कर लीए तो पता नहीं खरे सानू मिलता कि नहीं जी, बड़े पापड़ बेलने पैंदे ने रूल कुदस लई, है ना। ऐसी बात नहीं है, ये इनाम सबके लिए है। मुस्बत ईमान रखें, पॉजिटिव सोचें कि मैं खुदावंद यीशु मसीह ने वादा किया है, यीशु मसीह ने वादा किया है और खुदा के कलाम में लिखा है कि मैं रूल कुदस तुम पर नाजिल करूँगा। ए खुदा मुझे मिल जाएगा। हाँ खुदा, मैं तेरा शुक्र करता हूँ, मुझे पाक रूह से तू भर देगा, मुझे ये जो इनाम है पाक रूह का तू मुझे दे ही देगा। ईमान रखें, रोमियो पहले बाब के 17वें में लिखा, रास्तबाज ईमान ही से जीता रहेगा। हालेलुया। और देखें, ताबेदारी करें खुदा की, खुदा के कलाम की। अमाल 5वें बाब की 32वें आयत में लिखा है, और रूहुल कुदस भी जिसे खुदा ने उन्हें बख्शा है जो उसका हुक्म मानते हैं। अब बात ये, मांग हम रूहुल कुदस को रहे हैं, यानी खुदा को, कि खुदा हमारी ज़िंदगी में सकूनत करे, हमारे साथ रहे, और हुक्म उसका मान नहीं रहे तो खुदा कहेगा भाई तू तो अभी नहीं हुक्म मान रहा, तो जब मैं तेरे साथ रहने के लिए आ जाऊँगा तब तू क्या करेगा। ताबेदारी बहुत ज़रूरी है, मुस्बत ईमान भी ज़रूरी है। नेगेटिव अल्फाज तो हर कामयाबी का राज ये कि सिर्फ ना कि रूहुल कुदस के लिए आप पॉजिटिव रहें, हर एक फील्ड में पॉजिटिव रहें, आप कामयाब होंगे। नेगेटिविटी निकाल दें अपने जहनों से, अपने दिमागों से। हर बात में नेगेटिव, हर बात में नेगेटिव, हर बात का हम नेगेटिव निकाल लेते हैं। चलने दें, पॉजिटिव जाने दें, देखें, खुदा पर ट्रस्ट करें, खुदा आपको बरकत देगा। ताबेदारी बहुत ज़रूरी है। सैमुअल नबी ने कहा था साउल से, जब सैमुअल ने कहा कि जाओ भाई, खुदा ने कहा उनको मारो, जानवरों को, मालिकियों को, सबको ले आओ, तो वो सबको मारो, तो वो अच्छे अच्छे बैल बकरे सब ले आया था साउल। तो उसने कहा भाई, सैमुअल ने कहा भाई कहने लगा मैंने खुदा का काम कर दिया है। उसने कहा क्या काम किया है? उसने कहा मैं तो सब, उसने कहा ये बैल और बकरों की आवाज़ें, उसने कहा ये तो कुर्बानी के लिए ले आया हूँ। उसने कहा ठहर जा, फिर खुदा ने मुझसे जो कहा है आज रात वो सुन ले। क्या खुदा बैलों और बकरों की चर्बी से इतना ही खुश है जितना कि इस बात से कि उसका हुक्म माना जाए? कुर्बानी नहीं खुदा चाहता, खुदा कुर्बानी नहीं बल्कि रहम पसंद करता है। खुदा ताबेदारी मांगता है। ताबेदारी हमारे अंदर नहीं है, हम हर नेक काम करने को तैयार हैं, ताबेदारी नहीं है हमारे अंदर। हम और काम करके समझते हैं कि खुदा बैलेंस कुछ नहीं होता, सिस्टम के थ्रू ही जाना पड़ता है। हमें ताबेदारी करना ज़रूर है, हमें मुस्बत ईमान रखना ज़रूर है, हमें तौबा करना ज़रूर है। रूहुल कुदस एक इनाम है, आपके लिए है, मिलेगा, लेकिन ये सब बातें चाहिए हमें। रूहुल कुदस, अगर हम खुदा के मुखालफत में चलते जाएं तो हमें रूहुल कुदस क्या मिलेगा? और याकूब 4 बाब में लिखा 7वें आयत में, बस खुदा के ताबे हो जाओ और इब्लीस का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। ताबेदारी जब करोगे, जब खुदा की ताबेदारी करोगे तो इब्लीस भी तुमसे भाग जाएगा। आज हम इब्लीस से भागते फिर रहे हैं, आज कलीसियाँ इब्लीस से भागती फिर रही, इब्लीस पीछे पीछे, कलीसिया आगे आगे। क्यों? क्योंकि ताबेदारी नहीं है। सिर्फ ताबेदारी करें। आप देखें, वो बदरू ने कहा मैं यीशु को भी जानती हूँ और मैं साउल को भी पौलुस को भी जानती हूँ, और तुम कौन से यीशु की बात कर रहे हो? बदरूहों को भी पता होता है, बदरूहों को भी पता होता है कि इसका क्या लेवल है। इसलिए अगर आप खुदा से डरने वाले हैं, आप कलाम पर चलने वाले हैं, आप उसके ताबेदारी में चलने वाले हैं, आप मुस्बत ईमान रखने वाले हैं, आप दुआ करने वाले हैं, आपके अंदर जलती हुई ख्वाहिश है, इब्लीस समझ जाएगा और भाग जाएगा आपसे, आपकी ज़िंदगी से निकल जाएगा। और जब आप ये सब काम करेंगे, आप नज़दीक से नज़दीक होते जाएंगे उस इनाम के जो खुदावंद यीशु मसीह ने जिसका वादा किया है। हालेलुया। इनाम क्लास में फेल होने वाले बच्चों को तो नहीं दिया जाता ना, जो बच्चे पास होते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड को अच्छी पोजीशंस में आते हैं उनको मिलता है। लेकिन इसमें खुशी की बात यह है, खुदा के हजूरी में दर्जा बंदी नहीं है कि तू पहले नंबर पे आया तो 10वें पे आया। जब जो उस लेवल पे आएंगे वो सारे एक ही लेवल पे आएंगे। दर्जा बंदी नहीं है कि आज फर्स्ट, ये जस्टिन जो फर्स्ट है, ये बाकी जो है थर्ड सेकंड, नहीं, जस्टिन भी उसी लाइन में है और दूसरे भी जो आएंगे मेरे बाद भी जो आएंगे, हम सब एक ही लाइन में होंगे। हमें कोई ऐसा नहीं वहाँ पे कि खुदा तरफदारी करेगा कि नहीं भी इसको ज़रा, वो जब तोड़ों की मिसाल हम सुनते हैं, जो हमें मिसाल मिलती है कि जब पाकिस्तान में एक मज़दूर लगाए गए तो एक सुबह से आया था उसको भी एक ही मिला, जो दोपहर को आया था उसको भी एक मिला, जो शाम को 1 घंटा ही जिसने उसको भी एक मिला। तो खुदावंद ने कहा कि
جو ایک صبح والے تھے، اس نے کہا سر ہم نے تو سارا دن اتنی محنت کی ہے. اس نے کہا بھائی تیرے سے ایک ہی موقع تھا، تجھے ایک مل گیا، بس ٹھیک ہے، میں مالک ہوں، جو مرضی کروں. اس لیے آپ خدا کے تابع ہو جائیں اور ابلیس کا مقابلہ کریں، وہ آپ سے بھاگ جائے گا. اور انتظار کریں. انتظار کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ ہے کسی نے پرومس کیا ہے کل فلاں تاریخ کو آنا، آپ انتظار کرتے رہیں گے. ایسا ہوتا ہے نا کئی بار مہمانوں کو ہمارے گھر میں آنا ہوتا ہے یا ہم نے کہیں جانا ہوتا ہے، ہم ان کا انتظار کرتے رہتے ہیں. ایسے ہی نا انتظار خداوند کا. یسایہ 40 باب کی 31 پہ لکھا ہے خداوند کا انتظار کرنے والے عقابوں کی مانند اثر و زور حاصل کریں گے. وہ عقابوں کی مانند بالوں پر سے اڑیں گے، وہ تھکیں گے نہیں، وہ ماند نہیں. جو انتظار کرنے والے مسیحی ہیں نا، کسی بھی بات کے لیے وہ دعا کرتے ہیں، روح القدس کے لیے بھی اور باتوں کے لیے بھی، وہ کبھی شرمندہ نہیں ہوں گے. لیکن ہم پتہ ہے کرتے ہیں، ہم انتظار کی ڈیڈ لائن دے دیتے ہیں خدا کو. ہم کہتے ہیں خداوند یہ 2 دن ہے میرے پاس، بس خداوند تیرے پاس ٹائم ہے، ہمارے پاس تو ٹائم نہیں. ہم تو دنیا میں جو اتنی بڑی کائنات کو چلا رہا ہے اس کو ہم فارغ سمجھتے ہیں، اور ہم جو اس دنیا میں چھوٹی سی کوئی جاب یا بزنس کر رہے ہیں، ہم کہتے ہیں ہم دنیا کے سب سے بیزی، ہم دنیا کے بیزی ترین لوگ ہم ہی ہیں. تو انتظار کرنا جو ہے وہ بڑا زبردست ہے خدا کی حضوری میں. خداوند کا انتظار کرنے والے عقابوں کی مانند اثر و زور حاصل کریں گے، وہ بالوں پر سے اڑیں گے، وہ تھکیں گے نہیں، وہ فینٹ نہیں ہوں گے، وہ ماندہ نہیں ہوں گے، وہ بے ہوش نہیں ہوں گے، بے جان نہیں ہوں گے، بے دل نہیں ہوں گے. ابراہیم نے انتظار کیا. ہاں ابراہیم نے کتنا انتظار کیا اپنے کہ اس کو خدا اولاد دے، اور آخر اس کا پازیٹیو فیتھ تھا، ایمان بھی اس کا قائم تھا. وہ لکھا ہے کہ ایمان راست باز ایمان اسے جیتا رہے گا. وہ ایمان میں کمزور بوڑھا نہیں ہوا تھا. جسمانی طور پہ اس کی عمر 100 سال ہو گئی تھی، لیکن وہ ایمان میں ویسا ہی تھا، ایکٹیو تھا. ایمان کو اپنے ہاتھ سے جانے نہ دیں. ہاللیلویہ. انتظار کریں. اور لوکا 24 باب کی 49 میں لکھا ہے اور دیکھو جس کا میرے باپ نے تم سے وعدہ کیا ہے میں اس کو تم پر نازل کروں گا، اور جب تک تمہیں عالم بالا سے قوت کا لباس نہ ملے اس ملک میں ٹھہرے رہو. منسٹریز میں، چرچز میں آج جو بڑی ناکامی ہے اس کی یہی وجہ ہے کہ روح القدس کی کوئی رہنمائی نہیں ہو، اپنی عقل سے چلتے جاتے ہیں. تو خدا کا کام خدا کی قوت کے بغیر کرنا بے وقوفی ہے، خدا کی مرضی کے بغیر کرنا بے وقوفی ہے. خدا کا کام خدا کی مرضی سے. آپ پرانا عہد نامہ بھی پڑھیں، جہاں جہاں بھی پڑھیں، آپ دیکھیں گے جن لوگوں نے جنہوں نے غلطی کرتے گئے، وہ خدا نے کہا تو ہٹ جا. اب داؤد کے بارے میں خدا نے کہا میرے دل کے موافق ہے، جو میری مرضی کے مطابق چلے گا. اس کی مرضی کے مطابق چلنا ضروری ہے. ٹھیک ہے. جب تک تمہیں عالم بالا سے قوت کا لباس نہ ملے ٹھہرے رہو، اور جب آپ روح القدس سے بھر جائیں، جب آپ کو یہ انعام مل جائے، پھر آپ منسٹری میں آگے بڑھیں. پاک روح رہنمائی دے گا کہ اب کیا کر. اور جو وہ منسٹری ہوگی پاک روح کی رہنمائی سے، وہ بہت زبردست ہوگی، اور آپ دیکھیں گے خدا کے کاموں کو ہوتا ہوا دیکھیں گے. ہاللیلویہ. آخر میں ایک حوالہ دوں گا. میں پہلے اس کو ان سب کو پھر جلدی جلدی ریپیٹ کر دیتا ہوں. سب سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے؟ توبہ کرنی ہے. یہ انعام لینے کے لیے روح القدس ایک انعام ہے. پھر بپتسمہ لینا ہے. ہاللیلویہ. پھر اپنے اندر ایک جلتی ہوئی خواہش رکھنی ہے. ایسے نہیں کہ بس ڈھیلے نہیں. خدا کے سامنے آنا ہے. ہاللیلویہ. میں خدا ان سے کہہ رہا ہوں، دل میں بات کریں، خدا کا شکر کریں کہ مجھے روح القدس مل جائے گا. مثبت ایمان رکھیں، نیگیٹو نہیں. خرید منو ملے کہ نہ ملے 50-50، لیکن چونکہ چنانچہ، یہ باتیں نہیں. پازیٹیو فیتھ. یس کلام میں لکھا ہے میں روح القدس تم پر نازل کروں گا. کلام میں لکھا ہے روح القدس انعام میں پاؤ گے تم. پطرس نے کہا تم روح القدس انعام میں پاؤ گے. ہاللیلویہ. اور تابع داری کریں، کلام کی تابع داری کریں، اور انتظار کریں. بڑے ٹھنڈے دماغ سے انتظار کریں کہ خدا ایک دن مجھے روح القدس سے بھر دے گا. ہاللیلویہ. اور جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے تم ٹھہرے رہو. اور اس کے بعد آخر میں جو حوالہ میں آپ کو دینے لگوں یہ ہے 1 کرنتھین 9 باب اس کی 24 آیت. کیا تم نہیں جانتے کہ دوڑ میں دوڑنے والے دوڑتے تو سب ہی ہیں، مگر انعام ایک ہی لے جاتا ہے. اس لیے تم بھی ایسے دوڑو کہ جیتو. ہاللیلویہ. کوئی ایتھلیٹس ہوتے ہیں، دوڑتے ہیں تو وہ ان کو ایک کو ملتا ہے،
اور ٹیمیں میچ کھیلتی ہوں، ایک ہار جاتی ہے ایک جیت جاتی ہے، اس کو ملتا ہے. لیکن اس میں یہ بات ہے، اس میں ایسا نہیں ہے کہ ہمارا آپس میں مقابلہ ہے، ہمارا کچھ نہیں. ہمارا یہ ہے کہ ہم جب اس اسٹیپ بائی اسٹیپ آئیں گے ہم سب کو ہی ملے گا. ہاللیلویا. یہ جو انعام ہے یہ ہر ایماندار کے لیے ہے. آمین. ہاللیلویا. یہ خوشخبری ہے میرے پاس آپ کے لیے کہ یہ انعام کچھ خاص لوگوں کے لیے نہیں ہے. یہ آپ نے ایسے دوڑنا کہ جیتیں، یعنی کہ آپ نے سرگرم رہنا ہے اور ہر وقت بیدار رہنا ہے. آپ نے مثبت ایمان رکھنا ہے، دعا کرتے رہنا ہے اور خدا کے وعدوں پر ایمان رکھنا ہے. ہاللیلویا. انتظار کرنا ہے، توبہ کرنی ہے، بپتسمہ لینا ہے، کلام پڑھنا ہے، دعا کرنا ہے، اور آپ اسی طرح دوڑیں کہ جیتیں آپ. ہاللیلویا. جو جتنی محبت کے ساتھ جتنی آپ جلدی آگے آئیں گے خدا آپ پر اپنا پاک روح نازل کرے گا. خدا اپنے فضل سے آپ کو روح القدس عطا کرے گا. اس کے بیٹے کا لہو یسوع مسیح کا اپنے اوپر لیں اور کہیں خدا میرے گناہ معاف کر، مجھے پاک کر. روح القدس ایک انعام ہے، کہیں خدا مجھے یہ انعام چاہیے. اس کے لیے تڑپتی ہوئی جلتی ہوئی خواہش رکھیں اپنے اندر، اور جب آپ ایسا کریں گے تو آپ دیکھیں گے خدا آپ کو بہت جلد روح القدس سے بھرے گا اور آپ کی زندگی جو ہے ایک اور طرح کی زندگی ہو جائے گی. جو روح کے مطابق چلتے ہیں، آپ اس کے مطابق جب چلیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ کیا اطمینان آپ کی زندگی میں آ جائے گا. اس دنیا کی بے چینی افراتفری کے باوجود آپ اسی دنیا میں رہتے ہوئے آپ اطمینان حاصل کر سکتے ہیں، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا کہ میں تم کو اپنا اطمینان دیتا ہوں، تمہارا دل نہ گھبرائے. سو میری دعا ہے کہ یہ جو انعام ہے پاک روح آپ سب کو مل جائے، آپ سب پاک روح سے بھر جائیں. آئے ہم دعا کریں. خداوند میں تیرا شکر اور تیری تعریف کرتا ہوں. جتنے لوگ اس کلام کو سن رہے ہیں، بہن بھائی بچے بزرگ، جن کو ابھی تک یہ انعام نہیں ملا، میری دعا ہے خداوند ان کی زندگی میں تیرا ہاتھ بڑھے تو ان کو ٹچ کر، ان کو چھو خداوند. اس آخر زمانے میں روح القدس سے بھر ان لوگوں کو، روح القدس سے بھر خداوند. خدا یہ جو انعام تو نے ان کے لیے رکھا ہے اور یہ روح القدس پائیں اور تیرے جلال میں ترقی کریں. اور خداوند خدا اس اینڈ ٹائم میں یہ جو دنیا کا آخری دور چل رہا ہے اس میں خداوند یہ تیرے لیے کام کریں اور تیرے لیے بہت سے ہوئے بچا سکیں. خداوند ان سب کو برکت دے اور تیرا مسا ان پر ٹھہرا رہے. آج کا کلام ان کی زندگیوں میں جڑ پکڑے. خداوند یسوع مسیح کے پاک نام سے مانگتے اور پا لیتے ہیں. آمین آمین. تھینک یو ویری مچ. خداوند آپ کو برکت دے. گاڈ بلیس آل آف یو.